یہ فالٹ آپ کی گاڑی کے اندر بھی آ سکتا ہے. یہ گاڑی ہے ہونڈا سیوک اور اس کے اندر یہ آواز آ رہی تھی, اور یہ آواز کب آتی ہے؟ 2-3 وجہ سے. نمبر 1, اگر آپ نے گاڑی کا کام کروایا تو اس دوران گاڑی کا پلگ کھلا رہ گیا یا پورا ٹائٹ نہیں ہوا, تو اس طرح یہاں سے گاڑی کا پلگ کا مسئلہ بن جاتا ہے. نمبر 2 پہ جب گاڑی کے پلگ کی جو چوڑی جو ہوتی ہے, جس جگہ پہ فٹنگ ہوا ہوتا ہے پلگ, وہ جگہ خراب ہو جائے تو اس دوران بھی گاڑی کے اندر یہ فالٹ آتا ہے. تو ابھی یہ دیکھیں 3 نمبر کوائل کو کھولا ہم نے اور یہ مکمل میلڈ ہوئی ہے, اور یہ میلڈ ہونے کی جو وجہ ہے وہ مین وجہ یہ ہے کہ اس گاڑی کا یہاں تو پلگ کھلا رہ گیا, جو کہ اندر آپ کو ٹوٹا ہوا پلگ نظر آ رہا ہے. یہاں اس گاڑی کا جو پلگ والی جگہ جو ہے وہ خراب تھی, کسی نے اس کے ساتھ زبردستی کی پلگ لگایا, جس کی وجہ سے یہ گاڑی کا یہ مسئلہ بن گیا. آپ کی گاڑی کے اندر بھی یہ فالٹ آ سکتا ہے. اگر آپ اس فالٹ سے بچنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں اچھے اور پروفیشنل طریقے سے گاڑی کا کام کروائیں, کسی اچھے میکینک سے کام کروائیں. اگر آپ کا میکینک اچھا ہے تو آپ کی گاڑی اچھی ہے. ہمارے حساب سے جس بھی گاڑی کا کوئی بھی فالٹ ہوتا ہے پراپر طریقے سے اس کو چیک کیا جاتا ہے, گائیڈ کیا جاتا ہے اور اس کے بعد کام کیا جاتا ہے. الشریف آٹو کیئر. اللہ حافظ.